Assalamu alaikum, dear student. Today we are going to start chapter 2, lecture number 1 for class 8 and 9, page number 24, solving a biological problem. पहला इसमें है biological method, the method or process by which a biological problem is solved. ये वो तरीका है जो बायो में कोई भी डिज़ीज़ वग़ैरह आ जाती है या पैदा हो जाती है तो इसके ज़रिए हम उसको हल करते हैं। इसमें मुख्तलिफ़ स्टेप्स होते हैं, स्टेप्स ऑफ बायोलॉजिकल मेथड। पहला इसमें है रिकग्निशन ऑफ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम, आइडेंटिफिकेशन ऑफ सम प्रॉब्लम इन लिविंग ऑर्गेनिज़म। रिकग्निशन, पहला जो मसला पेश आता है तो उसको शनाख्त किया जाता है, पहचाना जाता है, तो उसके लिए पहला स्टेप है रिकग्निशन कि किस तरह इसको पहचानेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल, व्हाट आर दी रिस्क फैक्टर्स फॉर लंग कैंसर, मतलब लंग कैंसर के लिए क्या ख़तरात हो सकती है। दूसरा नंबर है ऑब्ज़र्वेशन, मुशाहिदा, अ स्टेटमेंट बेस्ड ऑन मॉनिटरिंग समथिंग, मतलब आपने जो रिकग्नाइज़ किया है उसके बाद ऑब्ज़र्वेशन के ज़रिए इसको हैंडल किया जाता है। अब टाइप्स, इस ऑब्ज़र्वेशन के टाइप्स है, दो टाइप्स है। पहला इसमें है क्वालिटेटिव ऑब्ज़र्वेशन टू स्टडी दी स्टैंडर्ड, ये वो मुशाहिदा है जो इसके हम मयार स्टडी करते हैं, मयार पढ़ते हैं अपने 5 सेंस ऑर्गन के ज़रिए, यूजिंग 5 सेंस ऑर्गन। तो पहला है साइट वग़ैरह जो डिटेक्ट करता है, स्मेल डिटेक्शन, टच, टेस्ट एंड हियरिंग। दूसरा इसमें है क्वांटिटेटिव ऑब्ज़र्वेशन, यानी कोई मिक़दार जो ऑब्ज़र्वेशन हुआ है, मुशाहिदा हुआ है, उसका मिक़दार किसी न्यूमेरिकल एनालिसिस के ज़रिए या कोई स्टैटिस्टिकल ग्राफ वग़ैरह उस पे मालूम करना। तीसरा है हाइपोथेसिस, अ सपोजिशन मेड एज अ बेसिस फॉर रीजनिंग, टेंटेटिव एक्सप्लेनेशन। टेंटेटिव एक्सप्लेनेशन मीन्स कि ये जो हाइपोथेसिस है ये सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है जो ऑब्ज़र्वेशन हमने किया है। अच्छा, फिर कैरेक्टरिस्टिक्स, इसके खसूसियात क्या है हाइपोथेसिस के। इट शुड बी सिंपल, ये एक स्टेटमेंट होना चाहिए, सिंपल, नॉट अ पैराग्राफ, एक पैराग्राफ नहीं होना चाहिए। टेस्टेबल थ्रू एक्सपेरिमेंट, और फिर एक्सपेरिमेंट यानी तजुर्बे से हम फिर इसको सही या गलत साबित कर सकते हैं। प्रपोज स्टेटमेंट, ये एक सिंपल स्टेटमेंट होता है, हम कह सकते हैं कि ये एक प्रपोज्ड एक आइडिया है। ट्रू और फॉल्स, गलत भी हो सकता है, सही भी हो सकता है। फिर इसके बाद चौथा नंबर है डिडक्शन, लॉजिकल कंसिक्वेंसेस ऑफ हाइपोथेसिस, मेकिंग डिडक्शन टू टेक हाइपोथेसिस एज ट्रू। अच्छा, फिर जो हाइपोथेसिस हमने ली है उसको साबित करने के लिए या सही साबित करने के लिए हम डिडक्शन करते हैं। तो इसमें दो अल्फाज हम यूज़ करते हैं, एक है इफ़ एंड देन। फॉर एग्ज़ाम्पल, इफ़ ऑल बर्ड्स हैव विंग्स, अगर तमाम परिंदों के पर है, देन पिजन इज़ आ बर्ड, तो फिर कबूतर भी एक परिंदा है। इसी तरह हम इस हाइपोथेसिस को प्रूफ करने के लिए डिडक्शन का इस्तेमाल करते हैं। फिर इसके बाद सबसे ज़रूरी जो स्टेप है वो है एक्सपेरिमेंट, मोस्ट इम्पोर्टेंट स्टेप। बायोलॉजिस्ट परफॉर्म एक्सपेरिमेंट ऑन हाइपोथेसिस, जो हाइपोथेसिस हुआ है उसके बाद हम उस पे एक्सपेरिमेंट करते हैं। इफ़ इट इज़ द स्टेप इन विच हाइपोथेसिस इज़ ट्रू और फॉल्स, फिर इस स्टेप में हमें पता चलता है कि ये हाइपोथेसिस जो है ये सही है या गलत है।
پھر اس کے بعد نیکسٹ پوائنٹ ہے if hypothesis is false، اگر وہ ہائپوتھیسس جو مفروضے ہے وہ غلط ثابت ہوتے ہیں then new hypothesis will be developed، تو اس کے بعد پھر ہم کوئی دوسرا ہائپوتھیسس ڈیولپ کرتے ہیں، بناتے ہیں۔ if hypothesis is true، اور اگر ہائپوتھیسس جو ہم نے سوچا ہے وہ صحیح ہے تو اس کے بعد پھر ہم اس پہ 2-3 ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں، اور اگر سب ایکسپیریمنٹ کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر اس سے تھیوری یا لا بنتی ہے۔ اچھا، پھر نیکسٹ اسٹیپ ہے کنکلوژن اینڈ رپورٹنگ۔ ایکسپیریمنٹ کے بعد یہ ہوتا ہے بایولوجسٹ کلیکٹ ڈیٹا فرام ایکسپیریمنٹ ٹو ریچ سم کنکلوژن۔ پھر اس کے بعد جو ایکسپیریمنٹ کامیاب ہو جاتا ہے اس کا ڈیٹا ہم لیتے ہیں، چاہے وہ گراف شکل میں ہو، چاہے وہ ریٹن فارم میں ہو، چاہے وہ نومیریکل فارم میں ہو، اسٹیٹسٹیکل وغیرہ، تو اس کے بعد پھر ہم اس کو پبلش کرتے ہیں۔ سمپل ریسرچ میں یہ ہوتا ہے، پبلش کرتے ہیں کنکلوژن یہ، پھر اس کے بعد ہم آرٹیکل بناتے ہیں، پھر اس سے بک وغیرہ بناتے ہیں۔ اچھا، تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، اس کے بعد کنٹرول گروپ اینڈ ایکسپیریمنٹل گروپ کیا ہوتا ہے؟ یہ ایکسپیریمنٹ میں جب ہم ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں تو اس میں ہم یہ 2 گروپ بناتے ہیں۔ ایکسپیریمنٹ شوڈ بی پرفارمڈ بائی دیز 2 ارینجمنٹ۔ فار ایگزامپل، ٹیسٹنگ نیسیسٹی آف کاربن ڈائی آکسائڈ فار فوٹوسینتھسس۔ تو اب ہم کاربن ڈائی آکسائڈ کو چیک کرتے ہیں کہ یہ فوٹوسینتھسس کے لیے ضروری ہے کہ نہیں۔ ارینج 2 سملر پلانٹس، پھر ہم 2 پلانٹس لیتے ہیں، 2 پودے لیتے ہیں، پرووائڈ سوائل، واٹر اینڈ سن لائٹ ٹو بوتھ پلانٹس۔ پھر یہ 3 جو فیکٹرز ہے یہ پھر ہم دونوں پلانٹس کو دیتے ہیں، سوائل، واٹر اور سن لائٹ۔ ناٹ پرووائڈ کاربن ڈائی آکسائڈ ٹو 1 پلانٹ، اور ایک پودے کو ہم کاربن ڈائی آکسائڈ پرووائڈ نہیں کرتے۔ کس طرح پرووائڈ نہیں کرتے؟ اس پلانٹ کو ہم کسی شاپر یا کسی چیز کے ذریعے ہم اس کو کور کرتے ہیں، تو پھر جس کو ہم نہیں دیتے، مطلب ہم جس پہ ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں تو اس کو ہم ایکسپیریمنٹل گروپ کہتے ہیں۔ پھر اس کے بعد جو کنٹرول گروپ ہوتا ہے اس کو ہم پھر وہ جو دوسرا پودا ہوتا ہے اس کو ہم پھر کاربن ڈائی آکسائڈ پرووائڈ کرتے ہیں، کیونکہ پھر ہم اس میں اندازہ لگاتے ہیں کہ جو ہم ایکسپیریمنٹ جس پہ کر رہے ہیں اور جس پہ ایکسپیریمنٹ کر رہے ہیں وہ اور کنٹرول دونوں میں کیا فرق آ سکتا ہے۔ نیسیسٹی آف کاربن ڈائی آکسائڈ ول بی پرووڈ۔ پھر اس کے بعد ہمیں پھر پتہ چل جاتا ہے کہ اگر ہم کسی پودے کو کاربن ڈائی آکسائڈ نہیں دیتے تو وہ فوٹوسینتھسس نہیں کرے گا، تو اس میں شوگر وغیرہ پیدا نہیں ہو سکتا، اور جس کو ہم ہر چیز پرووائڈ کر دیتے ہیں، سوائل، واٹر، سن لائٹ، کاربن ڈائی آکسائڈ، تو پھر وہ ہیلتھی ہوتا ہے اور وہ فوٹوسینتھسس اس میں آ جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد ڈیئر اسٹوڈنٹ آتے ہیں یہاں فلو شیٹ آف اسٹیپس آف بایولوجیکل میتھڈ۔ اس پہ اور بھی آپ کو سمجھ آئے گی۔ بایولوجیکل پرابلم جو ڈیولپ ہو جاتا ہے اس کے بعد پھر آبزرویشن، اس کا ہم مشاہدہ کرتے ہیں، اس کا جو ریسرچ ہوتا ہے بیک گراؤنڈ وہ پڑھتے ہیں، پھر ڈیولپمنٹ ہائپوتھیسس، پھر اس کے بعد مفروضے وغیرہ یہ ڈیولپ کرتے ہیں، پھر اس کے بعد ڈیڈکشن اف اینڈ دین والا اسٹیٹمنٹ ہوتا ہے، پھر اس کے بعد ہم اس پہ ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں، پھر اگر ایکسپیریمنٹ یہ کامیاب ہوتا ہے، رزلٹ میچ ہو جاتا ہے ہائپوتھیسس کے ذریعے، تو پھر ہم اس سے کنکلوژن لیتے ہیں، رزلٹ بناتے ہیں اور اس کو پبلش کرتے ہیں۔ اگر ایکسپیریمنٹ اور ہائپوتھیسس میچ نہ ہوئے، مطلب ایکسپیریمنٹ ناکامیاب ہو گیا، تو پھر ہم دوبارہ نیو ہائپوتھیسس ڈیولپ کرتے ہیں، نیا ہائپوتھیسس سوچتے ہیں اور دوبارہ اس کی ہم پھر ڈیڈکشن کرتے ہیں، ڈیٹا لیتے ہیں، ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں، پھر اس کے بعد اگر وہ کامیاب ہو جاتا ہے تو پھر
نیکسٹ اسٹیپ پہ جاتے ہیں، رزلٹ بناتے ہیں۔ شکریہ۔